अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इश्तियाक अहमद नावल जमशेद पर केस पार्ट 5। अगर आपने हमारे पेज को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। शुक्रिया। रुखसत होने से पहले इन्होंने साजो सामान साथ ले लिया था। चेहरों पर नकाब भी थे और छोटी पार्टी ने अपने कद भी कुछ बड़े कर लिए थे। इसके लिए इन्होंने ख़ास किस्म के जूते पहने थे और अब कोई इन्हें कम उम्र के लड़के लड़कियां नहीं कह सकता था, बल्कि वो पूरे इंसान नज़र आ रहे थे। अब हम में ना तो कोई छोटी पार्टी है ना बड़ी, गोया एक ही रंग में रंग गए महमूद व अयाज। फारूक की आवाज़ सुनाई दी, धत तेरी की, कर दी मिसरे की मिट्टी पलीद। अरे अरे भाई, एक ही शिफ्ट में खड़े हो गए महमूद व अयाज। महमूद ने चिल्लाकर अपनी रान पर हाथ मारा। रंग में रंगना भी मुहावरा है। फारूक ने इससे घूरा, लेकिन तुम इसके साथ महमूद व अयाज की टुकड़ी नहीं लगा सकते। महमूद घुराया, ओह अब याद आया। दरअसल तुम भी महमूद हो, इसलिए गर्मी खा रहे हो। खैर, मैं अपना मिसरा वापस लेता हूँ। कमाल है यार, बहुत जल्द हार मान ली। आफताब के लहजे में हैरत थी। ये बात नहीं दोस्त, इस वक्त हम बहुत ज़बरदस्त इत्तेहाद की ज़रूरत है, क्योंकि दुश्मन बहुत ज़्यादा ताकतवर है। अगर हमने अपना इत्तेहाद पारा पारा कर डाला तो वो हमें चुटकियों में उड़ा देंगे। मुहावरे तो तुम्हारी ज़बान से इस तरह निकलते हैं जिस तरह राइफ़ल की नाल से गोलियाँ। फरजाना ने मुंह बनाया। हम मुहिम सर करने जा रहे हैं, लिहाजा इस वक्त अगर सिर्फ इसके बारे में बातें कर ली जाएं तो ये हमारे हक़ में कहीं बेहतर रहेगा। आसिफ ने मशवरा दिया। मशवरा बहुत माकूल है, खान रहमान ने फ़ौरन कहा। हम पहले ही तमाम प्रोग्राम तय कर चुके हैं। इन हालात में ये बात करना दुरुस्त नहीं होगा अंकल, क्योंकि दीवारों के भी कान होते हैं। लेकिन यहाँ तो दीवारें दूर दूर तक नहीं हैं। हवा की दीवारों के दरमियान तो घिरे हुए हैं कि नहीं हम। महमूद ने गुनगुनाने के अंदाज में कहा, बस मुझे एक धड़का लगा है, और वो ये कि अगर इस वक्त मेजर जाहिद घर ना हुआ तो हम क्या करेंगे। फरहत बड़बड़ाई, वो कहीं नहीं जा सकता, और अगर कहीं जाना पड़ जाए तो इत्तला दे कर जाएगा। आखिर वो एक सरकारी ऑफिसर है। महमूद ने कहा, अल्लाह करे ऐसा ही हो। और फिर मेजर जाहिद की कोठी से कुछ फासले पर वो रुक गए। इन्होंने गाड़ी की नंबर प्लेट पहले ही बदल दी थी। कोई नंबर पढ़ लेता तो भी जान नहीं सकता था कि गाड़ी किसकी है। वो चक्कर काट के कोठी की पुश्त पर पहुंचे। फारूक पहले ही तैयार था। कोई लफ्ज़ कहे बगैर वो ऊपर चढ़ता चला गया। छत पर पहुंचकर इसने जीने को देखा, वो दूसरी तरफ से बंद था। फारूक मुस्कुराया और रस्सी की सीढ़ी नीचे लटका दी। दूसरे लम्हे वो इस सीढ़ी के ज़रिए बहुत आसानी से नीचे उतरता चला जा रहा था। जो ही इसके पाँव फर्श पर लगे, इसके जिस्म से ठंडा लोहा आ लगा, और एक जगह नहीं, जिस्म पर कई जगह। इसने देखा 4 आदमी 4 राइफलों के साथ इसके इर्द गिर्द मौजूद थे। इसी वक्त एक आवाज़ उभरी, बहुत खूब, मिस्टर जिराल जिंदाबाद। मंसूबे की एक एक शेख पहले ही इन्होंने लिख कर दे दी थी। इसमें यह इम्कान भी दर्ज है कि इसके बाद बाकी ईमानदार लोग मुझे अगवा करने की कोशिश कर सकते हैं, ताकि ये गुलवाया जा सके कि इनके साथी कहाँ हैं। इन हालात में मैं तैयार ना होता तो क्या करता। ये जानकर खुशी हुई मेजर साहब, फारूक ने पुरसकून आवाज़ में कहा। बाहर और कितने लोग हैं? हम सभी आए थे। आओ हमारे साथ छत पर चलो, मेरे चंद साथी दरवाजे के पास मौजूद रहेंगे। फारूक समझ गया कि वो क्या करना चाहते थे, लेकिन वो मजबूर था। बेक वक्त 4 गोलियों से ख़ुद को बचा लेना आसान काम नहीं था। जान जाने का ख़तरा पूरी तरह मौजूद था। दूसरी तरफ बाकी लोगों के ना मिलने से कई राहें निकल सकती थीं, इसलिए वो चुपचाप सीढ़ियाँ चढ़ने लगा। ऊपर पहुंचकर मेजर जाहिद ने नीचे झांकना शुरू किया, लेकिन फारूक के साथी इसे कहीं भी नज़र न आए। तुम तो कहते थे कि सभी आए हैं, नीचे तो कोई भी नहीं है। क्या? इसके मुंह से हैरत ज़दा अंदाज में निकला। हाँ, नीचे कोई नहीं है। शायद तुम हमें चक्कर देने की कोशिश में हो। खैर, तुम हमें चक्कर नहीं दे सकोगे। ले चलो इसे नीचे। फारूक को नीचे ले आया गया। इसे एक कुर्सी से जकड़ दो, मेजर जाहिद बोला। इससे कुछ फ़ायदा नहीं होगा। रस्सियाँ हम लोगों के लिए कोई चीज़ नहीं, फारूक बोला। मेजर जाहिद ने इसकी बात का कोई जवाब न दिया। इसके साथी इसके गिर्द राइफलें लिए बदस्तूर खड़े रहे, और 2 और आदमियों ने मिलकर इसे कुर्सी से बांध दिया। अब मालूम हुआ तुम झूठ भी बोलते हो। मेजर जाहिद ने इसे घूरा। मैंने हरगिज़ ये बात नहीं कही कि मैं झूठ बोलता हूँ। फारूक ने बुरा सा मुंह बनाया। तो फिर तुम्हारे बाकी साथी बाहर क्यों नहीं नज़र आए? वो ज़रूर बाहर मौजूद हैं, लेकिन वो इतनी आसानी से आपको झांसे में आने वाले नहीं। अच्छा, ये बात है। तुम बाहर जाकर चेक करो, राइफलें छतियाए रहना। अगर इसके साथी नज़र आएँ तो इन्हें भी इस अंदर ले आना। अगर वो कोई हरकत करने की कोशिश करें तो बेदरी गोलियां चला देना। आगे मैं देख लूँगा। बहुत बेहतर सर।
انہوں نے ایک ساتھ کہا اور 3 رائفل بردار باہر نکل گئے۔ فاروق کے سر پر ایک رہ گیا، باقی 2 رائفل کے بغیر تھے۔ ہم کامیابی کے بہت نزدیک ہیں۔ مسٹر جیرال کا کہنا ہے کہ کسی نہ کسی طرح انسپکٹر جمشید اور انسپکٹر کرمان مرزا کو عدالت میں پیش ہونے سے روکنا ہے۔ ان کا وکیل عدالت سے تاریخ بھی نہیں لے سکے گا اور پھر انہیں اشتہاری مجرم قرار دے دیا جائے گا۔ اس کے بعد فرضی پولیس مقابلے میں انہیں مار ڈالا جائے گا، کوئی ہمیں پوچھنے والا نہیں ہوگا۔ تو یہ ہے جیرال کا منصوبہ؟ فاروق دھک سے رہ گیا۔ ہاں، اور اب تم لوگ بھی قابو میں آ گئے ہو، لیکن جیرال کی ہدایت تو یہ ہے کہ ہمیں اس کے حوالے کیا جائے۔ ہاں یہ ٹھیک ہے، اصل مقابلہ تم لوگ کا مسٹر جیرال کے ساتھ ہی ہوگا، لیکن تمہاری لاشیں پولیس مقابلے کا ہی منظر پیش کریں گی۔ اس نے کہا۔ اللہ مالک ہے۔ تھوڑی دیر بعد وہ تینوں رائفل بردار اندر آئے اور ایک نے کہا، چاروں طرف کوئی نہیں ہے جناب، نہ کوئی گاڑی موجود ہے، یہ ضرور جھوٹ بول رہا ہے۔ ہاں، ان لوگوں نے صرف اسے بھیجا تھا تاکہ اندر گھس کر پہلے حالات کا جائزہ لے آئیں، پھر یہ مل کر آئیں، لیکن جب یہ واپس نہیں جائے گا اس وقت تو وہ ادھر کا رخ کریں گے نا؟ بالکل سر، وہ ادھر ضرور آئیں گے۔ تو پھر چوکس رہو، گھر سے باہر جانے کی ضرورت نہیں، چھت پر رہو یا پھر دروازے کے آس پاس یا پچھلی طرف بھی۔ اس کے پاس اب صرف ایک آدمی کافی ہے کیونکہ بیچارہ بندھا ہوا ہے۔ اوکے سر۔ اس کی ہدایات پر عمل کیا گیا۔ فاروق کے سر پر صرف ایک آدمی رہ گیا۔ میجر زاہد بھی یہ کہہ کر وہاں سے چلا گیا، ذرا میں بھی اب کچھ دیر آرام کر لوں، ان لوگوں کے چکر میں ذرا دیر آرام نہیں مل سکا۔ یہی تو ہماری کاریگری ہے جو ہمارے چکر میں پڑا بے آرامی اس کا مقدر بنی۔ اور خود تم بھی تو آرام سے نہیں ہو، میجر زاہد نے جل کر کہا۔ ہمارا تو دن رات کا کام یہی ہے، اس بار تمہاری ساری اکڑ فو نکل جائے گی۔ یہ اکڑ فو کس چڑیا کا نام ہے؟ فاروق مسکرایا اور وہ منہ بناتا چلا گیا۔ اب رہ گئے ہم دونوں۔ فاروق اب اس کی طرف مڑا۔ خبردار، مجھے باتوں میں لگانے کی کوشش نہ کرنا، اس نے جھلا کر کہا۔ تو پھر تمہیں اور کس چیز میں لگاؤں؟ وہ مسکرایا۔ بس خاموش رہو، نہ اپنی زبان کو تھکاؤ نہ میرا دماغ چاٹو۔ اب میں ایک وقت میں 2 کام تو کرنے سے رہا۔ آپ فکر نہ کریں، میں تم سے بہت اچھی طرح واقف ہوں، تم بہت شیطان ہو، بلکہ شاید شیطان بھی تم سے خوف کھاتا ہوگا۔ ارے باپ رے، میں اس قدر خوفناک چیز ہوں، یہ آج ہی پتہ چلا۔ فاروق گھبرا گیا۔ تھوڑی دیر بعد، ارے ہائے، یہ مجھے نیند کس خوشی میں آنے لگی، تم لوگوں نے کوئی نیند آور گیس تو نہیں چھوڑ رکھی یہاں؟ وہ حیران رہ گیا۔ نہیں، اگر ایسا ہوتا تو ہم لوگ بھی جاگے نہ رہ سکتے۔ اس نے برا سا منہ بنایا۔ ہاں یہ بھی، اور پھر اس کی گردن ایک طرف ڈھلک گئی۔ حیرت ہے، یہ کیا ہوا؟ شاید یہ مکر کر رہا ہے۔ اس نے آگے بڑھ کر اس کے سر کو 2-3 زوردار جھٹکے دیے، مگر سر ادھر ادھر لڑھکتا رہا اور اس کے جسم میں کوئی حرکت نہ ہوئی۔ یا تو یہ بے ہوش ہو گیا یا سو گیا، بہرحال یہ اس حالت میں میرے لیے ذرا بھی پریشانی کا باعث نہیں بن سکتا۔ وہ سامنے والی کرسی پر بیٹھ گیا۔ اس نے نظریں فاروق پر جما دیں، رائفل بھی ہاتھ میں تھی، لیکن پھر آہستہ آہستہ نیند اس پر غالب آنے لگی۔ اس کی گردن جھکتی چلی گئی، رائفل فرش پر آ لگی۔ چند منٹ اور اسی حالت میں گزر گئے اور پھر فاروق نے آنکھیں کھول دیں۔ جو ہی فاروق چھت پر پہنچا، محمود نے دبی آواز میں ان سے کہا، ہمیں چھپ جانا چاہیے۔ اس کی کیا ضرورت ہے؟ منصوبہ جیرال کا بنایا ہوا ہے، لہٰذا میجر زاہد کو اس منصوبے کی روح سے یہ بات پہلے ہی معلوم ہوگی کہ ہم اس موقع پر اسے اغوا کرنے کی کوشش کریں گے، لہٰذا زیادہ امکان اس بات کا ہے کہ فاروق اندر جاتے ہی پھنس جائے گا اور پھر اسے رائفل کی نال پر رکھ کر وہ ہمیں بھی اندر داخل ہونے پر مجبور کریں گے اور اس طرح ہم سب پھنس جائیں گے، جبکہ ان حالات میں ہم سب کا پھنس جانا کسی طرح بھی مناسب نہیں ہوگا۔ بات معقول ہے، فوراً عمل کرنا چاہیے۔ اور وہ پیچھے ہٹتے چلے گئے، یہاں تک کہ دور ایک مکان کی اوٹ میں جا کھڑے ہوئے۔ اس جگہ سے انہیں دیکھا نہیں جا سکتا تھا کیونکہ یہ اوٹ تاریکی میں تھی۔ انہیں کچھ دیر تک انتظار کرنا پڑا، پھر چھت پر کچھ سائے نظر آئے۔ دیکھا، وہی ہوا تھا جس کا ڈر تھا۔ فاروق ان کے ہاتھ لگ گیا۔ محمود بولا، دیکھنا یہ ہے کہ اب یہ کیا کرتے ہیں۔ جب یہ لوگ ہمیں کوٹھی کے ارد گرد نہیں پائیں گے تو یہ ہم یہی خیال کریں گے کہ فاروق نے غلط بیانی سے کام لیا ہے اور یہ کہ وہ تنہا آیا ہے، لہٰذا وہ اسے باندھ لیں گے اور بس اس کے بعد ہمارا کام شروع ہوگا۔ چھت کے ذریعے نیچے فاروق تک پہنچنا ہمارے لیے مشکل کام نہیں ہوگا۔ بہت خوب محمود، خانمان نے خوش ہو کر کہا۔ ابھی بہت خوب کہا انکل، فرزانہ نے منہ بنایا۔ چلو جب بہت خوب محسوس ہونے لگوں کہہ دینا۔ محمود مسکرایا۔ ارے یہ کیا، یہ تو کوٹھی کے چاروں طرف پھیل گئے ہیں۔
ओह, गोया ये पूरी तरह होशियार रहने का प्रोग्राम है। खैर, देख लेंगे हम भी। कोठी के चारों तरफ राइफल बरदार आ खड़े हुए थे। वो सोच में डूब गए। फिर आसिफ बोला, फरहत, फरजाना, अपनी अक्लों को आवाज़ दो। तुम्हारे कहने से भी पहले आवाज़ें दे चुकी हैं हम। फरजाना गुनगुनाई। अच्छा, तो फिर क्या जवाब मिला? अभी कुछ और इंतज़ार करो, अंदर फारूक का आमलेट ना बन जाए। वो इनके लिए सीधी खीर साबित नहीं होगा। फरजाना बोली, सीधी खीर साबित होना? मेरा ख्याल है ये मुहावरा हरगिज़ नहीं है। हो ना हो जुमला इस मौके पर फिट है। और मैं कहता हूँ, कहीं तुम तीनों इसके पीछे हाथ धोकर ना पड़ जाना। इस वक्त हम बहुत बड़े खतरे से दो चार हैं। खानमान जल्दी से बोले। दो चार ही हैं ना, चार आठ तो नहीं है। आफताब बोला, हमें इंतज़ार करना होगा इन लोगों पर नींद तारी होने तक। फरजाना के लहजे में सख्ती थी। और अगर सुबह तक इन पर नींद तारी ना हुई तो हम इन्हें नींद ज़रूरी तारी करवा देंगे, फ़िक्र ना करो। फरजाना जल्दी से बोली। चलो खैर, तुम कहती हो तो नहीं करते फ़िक्र, वरना इन हालात में फ़िक्र के बगैर चारा कोई नहीं। फरहत ने शोख अंदाज में कहा। धत तेरे की, मेरा ख्याल है महमूद, आज इनकी अक्लें काम नहीं कर रही, हमें कुछ करना होगा। आसिफ ने कहा, यह गलत है। अक्लें काम कर रही हैं, इंतज़ार करना होगा। और वो इंतज़ार करते रहे। आखिर इन्होंने देखा, राइफ़ल बरदार थक कर एक एक करके बैठते चले गए और फिर राइफ़लों के सहारे ऊँघने लगे। अब काम करने का वक्त है। तो फिर बताओ क्या करें? अंकल खानमान आगे जाएंगे। इनमें से सिर्फ एक को इस तरह दबोचना है कि इसके हलक से हल्की सी आवाज़ तक ना निकल सके। ये क्या मुश्किल काम है। फ़ौजी ज़िंदगी में ऐसे ना जाने कितनी बार करना पड़ा है। इन्होंने खुश होकर कहा, तो फिर बिस्मिल्लाह करें। और वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कहकर आगे रिंग गए। इन्होंने उठने की कोशिश नहीं की थी। झुके झुके आगे बढ़ते रहे। नज़दीक पहुंचकर तो वो सीने के बल रेंगने लगे, यहाँ तक कि एक दुश्मन के पहलू की तरफ पहुंच गए। कमर तो इसने दीवार से लगा रखी थी, इसलिए पीछे पहुंचना मुमकिन नहीं था। इन्होंने दाएं बाएं देखा। यहाँ से वो दो और दुश्मनों को देख सकते थे और वो इन्हें देख सकते थे। मतलब ये कि अगर वो ज़रा भी आवाज़ पैदा करते तो वो दोनों फ़ौरन इन पर फायर कर देते। लिहाजा पहले वो खूब अच्छी तरह पर तोलते रहे और फिर इन्होंने दुश्मन पर जचा तला वार कर दिया। अब इसकी गर्दन इनके बाजू में थी और दूसरा हाथ इसके मुंह पर इस कदर मजबूती से जमा था कि इसने दोनों हाथों से ज़ोर लगाकर इनके हाथ को मुंह पर हटाने की अपनी पूरी कोशिश कर डाली, लेकिन हटाने में कामयाब ना हो सका। इसका जिस्म ज़रूर एक दो मरतबा फड़का, लेकिन इन्होंने दोनों टांगों की मदद से फ़ौरन जिस्म को भी काबू में कर लिया। देखते ही देखते दुश्मन का जिस्म ढीला पड़ गया। अब इन्होंने इसकी गर्दन पर दबाव कम किया और इसकी कनपट्टी पर एक भरपूर मुक्का रसीद किया। इसकी गर्दन ढलक गई। अब वो मुकम्मल तौर पर बेहोश हो गया था। इसे ज़मीन पर लिटाकर वो सीधे खड़े हुए ही थे कि इन्होंने दाएं तरफ दूसरे पहरेदार को अपनी तरफ आते देखा। वो बहुत तेज़ी से आ रहा था। ना जाने किस तरह इसकी आंख खुल गई थी, लेकिन इससे ये बेवकूफ़ी भी सरजद हो चुकी थी कि हलक से कोई आवाज़ नहीं निकाली थी, वरना इसके बाकी दो साथी ज़रूर होशियार हो जाते। जो ही वो नज़दीक पहुंचा, इसने राइफ़ल को नाल की तरफ से पकड़कर सर से बुलंद किया और इनके सर पर इसका बट दे मारा। खानमान फ़ौरन तिरछे हो गए। बट ज़मीन पर लगा, साथ ही खानमान का पाँव ज़मीन पर लगा और वो इसके हाथ से निकल गई। दूसरे ही लम्हे खानमान इसे बुरी तरह दबोच चुके थे। ऐसे में महमूद ने अपने साथियों से कहा, अब हमें भी मैदान में कूद पड़ना चाहिए, क्योंकि ऐसे में अगर बाकी दो होशियार हो गए तो अंकल के लिए मुश्किल हो जाएगी। लेकिन हम बाकी दुश्मनों से इस वक्त तक नहीं टकराएंगे जब तक वो होशियार होते नज़र ना आएँ, क्योंकि अंकल खानमान ने इन दोनों को बहुत खूबसूरती से काबू किया है। आसिफ ने कहा, ठीक है। वो झुके झुके आगे बढ़ने लगे और फिर दुश्मनों के नज़दीक पहुंच गए। वो अभी तक नींद की आलम में थे और इनके कानों पर कोई जूं नहीं रेंग सकी थी। शायद बहुत ज़्यादा नहाने धोने के आदी नहीं थे। इधर खानमान ने दूसरे को भी लंबा लिटा दिया। अब वो तीसरे की तरफ बढ़े। इस वक्त तक महमूद और आसिफ इन दोनों की राइफलें अपने कब्जे में ले चुके थे और अब वो इनके हाथों में थीं। वो इनसे किसी वक्त भी लाठी का काम ले सकते थे। खानमान ने नहायत आसानी से तीसरे को भी दबोचा। इसके बाद वो चौथे के दरमियान ये लोग आ खड़े हुए, ताकि इसकी आंख खुल जाए तो भी वो दूसरी तरफ का मंजर ना देख सके और इन्हें अपने सर पर देख कर धक से रह जाए। लेकिन ऐसा मौका ना आ सका। खानमान तीसरे से फारिग होकर जल्द ही इधर आए और फिर इसका भी वही अंजाम हुआ। आफताब, जल्दी करो, पाइप की खिदमत हासिल करो। आफताब तेज़ी से पाइप पर चढ़ता चला गया। जीना भी इसे खुला मिला और वह नीचे उतर गया। कोठी के सहन में इसे फारूक हरकत में नज़र आया।
وہ اپنے ہاتھ آزاد کرا چکا تھا اور رسی لے کر پہرے دار کی طرف اس طرح بڑھ رہا تھا کہ اس کی گردن میں رسی ڈال کر کس دے، لیکن آفتاب کو ایسا کرنا درست محسوس نہ ہوا۔ اس نے حلق سے بہت ہلکی سی آواز نکالی۔ فاروق نے چونک کر اس کی طرف دیکھا اور پھر مسکرا دیا۔ پہلے دروازہ کھول دو، آفتاب نے اشارے میں کہا۔ فاروق نے سمجھ جانے والے انداز میں سر ہلا دیا اور پہرے دار کی رائفل اس کی طرف بڑھا دی، پھر جا کر دروازہ کھول دیا۔ باقی ساتھی فوراً اندر آ گئے۔ اب خان مان نے اس پانچویں کے ساتھ بھی وہی کیا۔ جلد ہی وہ بھی بے ہوش نظر آیا۔ اب وہ فاروق کے پیچھے چلنے لگے، یہاں تک کہ میجر زاہد کے کمرے میں داخل ہو گئے۔ اس نے دروازہ اندر سے بند نہیں کیا تھا، اگر بند ہوتا تو بھی وہ اسے کھول لیتے۔ دن رات ایسے کام کرتے رہتے تھے۔ میجر زاہد مزے سے اپنی مسہری پر سو رہا تھا۔ ایک رائفل کی نال سے اسے ٹھوکر لگائی گئی، اس کی آنکھ کھل گئی۔ بیک وقت 5 رائفلیں اپنے اوپر تنی دیکھ کر وہ دھک سے رہ گیا۔ اٹھیے میجر صاحب، آپ کو ہمارے ساتھ چلنا ہے۔ ذرا بھی چونچرا کی تو 5 گولیاں ایک ساتھ جسم کے پار ہوں گی۔ اس کے بدن میں تھر تھری دوڑ گئی۔ مجھے مارنا مت، ورنہ مصیبت میں پھنس جاؤ گے، اس نے ڈرے ڈرے انداز میں کہا۔ اچھی بات ہے، اس مشورے پر بھی عمل کیا جائے گا، آفتاب نے کہا، اور وہ اسے گھر سے نکال لائے۔ اس کے ساتھیوں کو بھی وہاں نہیں چھوڑا جا سکتا تھا، ورنہ ایک طوفان مچ جاتا۔ انہوں نے مل کر ان 5 کو بھی خان مان کی بڑی گاڑی میں لادا اور پھر میجر زاہد کو ساتھ لے کر بیٹھ گئے اور گاڑی روانہ ہوئی۔ کہاں لے جا رہے ہو؟ ایک خاص جگہ، جہاں تلاش کرنے والی پولیس نہیں پہنچ سکتی۔ تم لوگوں کا انجام بہت بھیانک ہوگا، میجر نے زہریلے لہجے میں کہا۔ کیا صرف اس لیے کہ ہم آپ کو اغوا کر کے لے جا رہے ہیں؟ ہاں، تب پھر تم نے بھی ہمارے ساتھی کو اغوا کیا ہے، تمہارا انجام بھی کم بھیانک نہیں ہونا چاہیے۔ میجر زاہد کچھ نہ بولا۔ آخر ان لوگوں کو انسپکٹر جمشید کے خفیہ امتحانی کمرے میں لایا گیا۔ اس سے پہلے ان کی آنکھوں پر پٹیاں باندھ دی گئی تھیں تاکہ انہیں راستے کا علم نہ ہو سکے۔ اب انہیں جدید قسم کے شکنجوں میں کس دیا گیا۔ یہ تم جو بھی کر رہے ہو غیر قانونی ہے اور تم لوگوں کو جواب دہ ہونا پڑے گا۔ ہاں، ہم جواب دیں گے، لیکن اس وقت تم یہ بتاؤ انسپکٹر کامران مرزا کہاں ہیں؟ ایک انسپکٹر کامران مرزا نہیں، بیگم جمشید اور پروفیسر داؤد بھی، وہ چہکا۔ کیا مطلب؟ انہیں بھی اغوا کر کے وہیں پہنچا دیا گیا ہے جہاں انسپکٹر کامران مرزا ہیں۔ البتہ انسپکٹر جمشید ابھی تک ہاتھ نہیں لگ سکے، اور اس بات پر ہمیں بھی حیرت ہے۔ کیا مطلب؟ حیرت کیوں ہے؟ جلال کے منصوبے کی بس ایک یہی چیز الٹ ہوئی ہے۔ منصوبے کے مطابق اس وقت تک انسپکٹر جمشید کو سامنے آ جانا چاہیے تھا، لیکن وہ سامنے نہیں آئے۔ اوہ، تو آپ لوگ دراصل انہیں پکڑنے کے چکر میں ہیں؟ ہاں، تم لوگوں کو پکڑنا کیا مشکل ہے؟ ہم جب چاہتے پکڑ لیتے، تب پھر آپ ہمارے قابو میں کس طرح آ گئے؟ کیا یہ بھی جلال کے منصوبے کا حصہ ہے؟ محمود نے جل کر کہا۔ نہیں، اب یہ دوسرا واقعہ ہوا ہے جو منصوبے میں نہیں ہے، اور یہ بات بھی اچھی نہیں ہے۔ اب تک ہم منصوبے کے مطابق چلے آ رہے ہیں، اس کا مطلب ہے اب ہم کامیابی کی طرف قدم اٹھا رہے ہیں۔ اللہ کا شکر ہے۔ کام کی بات پہلے، خان مان بولے۔ ہاں تو مسٹر میجر زاہد، ہمارے ساتھی کہاں ہیں؟ تم لوگوں کی پہنچ سے بہت دور، اس نے کہا۔ نہیں، ایسا نہ کہو، وہ جہاں بھی ہیں وہ آپ لوگوں کو ساتھ لے کر وہاں جائیں گے۔ میں نہیں بتاؤں گا وہ کہاں ہیں۔ اچھی بات ہے، ابھی آپ کی ان مشینوں سے جان بھی نہیں ہے نا، اس لیے ایسا کہہ رہے ہیں۔ خیر، ہم جان پہچان کرا ہی دیتے ہیں۔ یہ کہہ کر محمود نے ایک بٹن دبایا۔ میجر زاہد کا چہرہ تاریک ہونے لگا۔ انہیں یوں لگا جیسے وہ شدید تکلیف میں ہو۔ وہ پوری قوت سے دھاڑا۔ یہ کیا؟ بند کرو اسے، میں کہتا ہوں بند کرو۔ تو کیا آپ بتانے کے لیے تیار ہیں؟ تمہاری ایسی کی تیسی، اس نے جھلا کر کہا۔ تب پھر آپ کو ابھی اور خوراک کی ضرورت ہے۔ دیکھیے میجر صاحب، ابھی میں نے صرف ایک بٹن دبایا ہے، ابھی اس مشین کے 6 بٹن اور ہیں۔ جب وہ باری باری دبیں گے تو پھر آپ کہاں ہوں گے میجر صاحب؟ نہیں، ٹھہرو، میں بتاتا ہوں، وہ چلا اٹھا۔ ان کے چہروں پر مسکراہٹیں تیر گئیں۔ عدالت کا کمرہ کھچا کھچ بھرا ہوا تھا۔ ابھی جج فیروز شوغاری عدالت میں نہیں آئے تھے، تاہم اپنے ریٹائرنگ روم میں موجود تھے اور انسپکٹر جمشید کیس کا مطالعہ کر رہے تھے۔ اس کیس کے بارے میں ان کے آقاؤں نے انہیں خاص ہدایات دی تھیں، اور ہدایات یہ تھیں کہ انسپکٹر جمشید کسی طرح بھی سزا سے بچ نہ سکے۔ عدالت میں سرکاری وکیل کے بالکل سامنے جالب خاکوانی بیٹھے تھے۔ پولیس آفیسرز بھی موجود تھے، لیکن ملزموں کے کٹہرے میں انسپکٹر جمشید نظر نہیں آ رہے تھے، اور نہ انسپکٹر کامران مرزا موجود تھے، جبکہ انسپکٹر کامران مرزا کی موجودگی بہت ضروری تھی۔ اچانک میجر زاہد کمرہ عدالت میں داخل ہوا۔ اس کا چہرہ بجھا ہوا تھا
اور پھر اس کے پیچھے انسپکٹر کامران مرزا اور پروفیسر داؤد داخل ہوئے۔ پھر چھوٹی پارٹی اور خان رحمان کے نظر آئے۔ انسپکٹر کامران مرزا کو دیکھ کر سرکاری وکیل زور سے چونکا۔ جالب خاکوانی کا چہرہ خوشی سے تمتما اٹھا۔ اسی وقت جج فیروز شگاری اندر داخل ہوئے۔ تمام لوگ کھڑے ہو گئے اور ان کے بیٹھنے کے بعد سب بیٹھ گئے۔ جج نے نظریں گھمائیں اور پہلی بات یہ کہی، ملزم کٹہرے میں نظر نہیں آ رہے۔ وہ غائب ہیں جناب والا۔ سرکاری وکیل نے فوراً کہا، تو کیا آج کی کارروائی انسپکٹر جمشید کی عدم موجودگی میں ہوگی؟ ٹنگوانی صاحب، جج نے طنزاً کہا، جی ہاں جناب والا۔ خیر کارروائی شروع کی جائے۔ بہت بہتر جناب والا۔ میں پہلے اپنا افتتاحی بیان دوں گا۔ اس میں بتاؤں گا کہ انسپکٹر جمشید پر کیا کیس ہے، ٹنگوانی نے کہا۔ اجازت ہے، جج بولا۔ ٹنگوانی نے جابر مرزا کے بارے میں تفصیل سے بتایا، پھر اس کے انسپکٹر جمشید کے گھر جانے کے بارے میں بتایا۔ یہ بھی بتایا کہ انسپکٹر جمشید نے بھی اس بات کو تسلیم کیا کہ جابر مرزا ان سے ملنے آئے تھے۔ اس کے بعد جابر مرزا کو کسی نے نہیں دیکھا، پھر اس کی لاش ہی ملی۔ لاش کی مٹھی میں انسپکٹر جمشید کے سر کے بال پائے گئے۔ جس جگہ سے لاش ملی وہاں سے انسپکٹر جمشید کا ایک عدد قلم بھی ملا۔ جب انسپکٹر جمشید سے ان تمام معاملات کے بارے میں پوچھا گیا تو وہ کوئی واضح جواب نہ دے سکے اور اچانک غائب ہو گئے۔ اس طرح غائب ہو گئے جس طرح گدھے کے سر سے سینگ جناب والا۔ انہیں پورے شہر میں تلاش کیا گیا لیکن وہ آج صبح تک کہیں بھی نہ مل سکے۔ ان حالات میں درخواست کروں گا کہ ان پر قتل کا مقدمہ چلایا جائے اور جرم ثابت ہونے پر ملک کی بڑی سے بڑی سزا دی جائے، کیونکہ جب قانون کا ایک محافظ قانون کو توڑتا ہے تو یہ جرم کہیں بڑا بن جاتا ہے۔ بس مجھے اپنے ابتدائی بیان میں یہی کہنا تھا جناب والا۔